अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। मैं जस्टिस काज़ी फ़ायद ईसा का जो केस है, उसको 3-4 दिन से भुलाने की कोशिश कर रहा हूँ, जब से वो फ़ैसला आया है। समहाउ मैं उसको भुला नहीं पा रहा हूँ और मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे कभी शायद भुला भी नहीं पाऊँगा। क्योंकि ये इतना एक ब्लेटेंट किस्म का डिसीज़न आया है और इसमें इतनी मुश्किलात और मसाइल हो सकते हैं कि जिनका हमें शायद अंदाज़ा ही नहीं है। मुझे सूरह इंशिक़ाक़ जो कुरान पाक की एक सूरह है, अपने बहुत से लोगों ने पढ़ी है और वो याद भी है लोगों को, बड़ी तिलावत में भी लोग उसको बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, नमाज़ों में। इज़ा समाउ इंशक़्क़त, है ना? व अज़िनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त व इज़ल अर्ज़ु मुद्दत व अलक़त मा फ़ीहा व तख़ल्लत व अज़िनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाक़ीह। यानी इंसान जो है वो अपनी तमाम मुशक्क़तों, अपनी उसकी ट्रेजेडी ये है कि तमाम मुशक्क़तों के बाद उसने एक दिन अपने रब से मुलाकात करनी है। तो जब मैं ये पढ़ता हूँ, तो मैं सोचता हूँ कि हम क्यों भूल जाते हैं? हम इतने यानी वो अल्लाह ताला कहते हैं ना कि किस चीज़ ने तुम्हें अल्लाह से गफ़लत में डाला हुआ है? मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, किसने तुम्हें गफ़लत में डाल दिया? और हम ये भूल जाते हैं कि एक दिन हमने उसके हुज़ूर पेश होना है और हमें जवाबदेही करनी होगी। हमें अपनी तमाम चीज़ों का जवाब देना पड़ेगा और हम तो कुछ भी नहीं हैं। अब देखें ना, हिसाब दही जो है, वो उन लोगों का जिनका वो अशरे मुबशरा में थे, उनका आप ज़िक्र कभी सुने, तो हमें पता चलता है कि वो कितनी उनके अंदर सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आपको याद है, वो ये कहते थे कि काश कि मैं ऐसा हो जाऊँ कि जो कि दरख्तों पर चहचहाने वाली चिड़िया हो, यानी उसका हिसाब नहीं होगा। काश मैं वो बन जाऊँ, काश मैं घास का तिनका हो जाऊँ, जिसका हिसाब नहीं होगा। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में तो आखिरी वक़्त में कहते हैं कि वो बहुत ही बेचैन थे। और जब इतने बेचैन थे कि उनके जो बेटे थे उन्होंने अपने ज़ानुओं में उनका सर रख लिया, तो उनको कहने लगे कि मेरा सर ज़मीन के ऊपर रख दो। इस वक़्त मुझे इस तरह की कोई चीज़ नहीं चाहिए। तो उन्होंने कहा कि हे, आपको क्या हो गया है? आप तो अशरा मुबशरा में से हैं। आपको तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी दी है जन्नत की। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं अगर वहाँ पे बराबर भी छूट गया ना, तो मेरे लिए ये बड़ी कामयाबी होगी। जस्ट लुक एट इट। यानी हज़रत उमर जैसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसा शख्स कि जिनके इंसाफ की लोग कस्में उठाते थे, वो कह रहे हैं, ये होती है सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तो वाक़या आपको याद है। हम सब उसको पता नहीं कितनी दफ़ा कोट कर चुके हुए हैं कि जब उनको तीर लगा हुआ था, आखिरी वक़्त था, तो बहुत शदीद दर्द में थे। तो उन्होंने फरमाया कि मुझे नमाज़ पढ़ने दो। क्योंकि जब वो नमाज़ पढ़ते थे, तो वो इतने उसमें डूब जाते थे। तो उन्होंने कहा कि मैं जब नमाज़ पढ़ूँगा तो तुम तीर निकाल लेना। तो ये होती थी उनकी सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी। और वो ये कहते होते थे कि मुझे आखिरी लम्हे तक ये पता नहीं कि मैं कामयाब हो गया हूँ। और जब वो तीर लगा, तो फिर उन्होंने कहा कि हाँ, अब मुझे उम्मीद है कि मैं कामयाब हो गया हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन इंसान के कदम जो हैं वो जम जाएँगे। वो हिल नहीं सकेगा जब तक कि वो 5 सवालों के जवाब नहीं देगा। उन 5 सवालों का आपको पता है क्या है? जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब, उम्र कैसे गुज़ारी? नंबर 2, जवानी कैसे गुज़ारी? नंबर 3, माल कहाँ से कमाया और कैसे कमाया? और फिर चौथा सवाल कि माल खर्च कैसे किया? और फिर आखिरी सवाल ये होगा कि जो इल्म हासिल किया, उस पर अमल कितना किया? अब 5 ये सवाल हैं। ये सवाल जब तक हम जवाब नहीं देंगे, हमारे कदम हिल नहीं सकेंगे वहाँ। वी विल स्टैंड स्टिल। वहाँ पे ब्रदर जजेस नहीं होंगे। काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब, आपने सदीक जान को तो बुला के कह दिया कि तुम मुसलमान हो कि नहीं हो। और मुझे शदीद अफ़सोस है कि जिस तरीके से आपने रौनक दिखाई और उसको ऐसे करके दूर से इशारा करके बुलाया, ऐसे कर जैसे आपका कोई नौकर होता है। ये होते हैं मुनसिफ,
یہ آپ سبق دے رہے ہیں اس کو مسلمانی کا اور اسلام کا. اگر آپ جج ہیں تو ججز کو پڑھیے، انصاف پڑھیے. اللہ نے کہا ہے کہ میں مقسطین کو پسند کرتا ہوں، لیکن انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے نا. مقسط ہونا چاہیے نا. برادر ججز کے بہاف کے اوپر تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور وہاں پہ آپ کو وہ بچائیں گے یا نہیں بچائیں گے یہ تو آپ کو لگ پتہ جائے گا. یہ جو مافیاز بنے ہوئے ہیں، یہ جو کارٹلز بنے ہوئے ہیں، اور یہ جو برادری سسٹم ہے، یہی تعصب ہے، یہ تعصب جاہلیت ہے جس کو اسلام ختم کرنے آیا تھا. کہ میں چونکہ وکیل ہوں اس لیے مجھے کوئی نہیں ہاتھ لگائے گا، میں چونکہ ڈاکٹر ہوں تو میں کچھ نہیں کرنے دوں گا، میں چونکہ شوگر مل کا اونر ہوں تو میں کچھ نہیں کرنے دوں گا. یہی مافیاز کو ختم کرنے کے لیے اسلام آیا تھا، اور انہی مافیاز کو آپ نے کھلی چھوٹ دی اپنے حدیبیہ کے کیس میں، یاد ہے نا آپ. پھر آپ نے انپریسیڈنٹڈ گیگ آرڈر جاری کر دیا. میرا بڑا دل خراب ہے، یقین مانے. وہ پروین شاکر نے کہا تھا نا کہ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے. کیا بتاؤں آپ. اس نے کہا کہ بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں لوگ، یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے. آپ کو صرف اپنی پڑی ہوئی ہے. آپ کو پروین شاکر سے تھوڑی سی معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہیے کہ یہاں کسی کو پاکستان کا خیال تھوڑی ہے. سب کو اپنا اپنا خیال ہے. وہ جنہوں نے پہلے فیصلہ کیا ہوا تھا انہوں نے فیصلہ بدل دیا، اب ان کو کیا کہیں. یعنی آپ کو اپنی بھابھی کا اور اپنے بھائی کا تو بڑا خیال ہے، لیکن آپ کو اگر خیال نہیں ہے تو پاکستان کا خیال نہیں ہے. آپ یہاں پہ تو اپنے آپ کو ابو دا لا کر سکتے ہیں. ایمان ہے نا آپ کا، جانا تو ہے اس دن. اس دنیا سے جب جائیں گے تو وہاں پہ جا کے کیا بتائیں گے. پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے، یہ خوف ہجر ہے شوق وصال تھوڑی ہے. مزہ تو تب ہے کہ ہار کے بھی ہنستے رہو، مزہ تو تب ہے کہ ہار کے بھی ہنستے رہو، ہمیشہ جیت ہی جانا کمال تھوڑی ہے. آپ اگر یہ کیس ہار بھی جاتے لیکن آپ اصولوں پہ کھڑے رہتے تو یہی آپ کی ہار جو تھی وہ دنیا میں آپ کی جیت مانی جاتی. لیکن آپ نے تو چوز کیا ہوا تھا کہ نہیں. آپ نے 23 مہینوں میں صرف ایک سوال کا جواب نہیں دیا، باقی آپ نے دنیا جہان کے قصے کہانیاں سنا دیے، لیکن آپ نے یہ نہیں بتایا کہ میرے پیسے کہاں پہ آئے تھے، کیسے گئے تھے، کیسے میں نے پراپرٹیز لی تھی. وہ کہتے ہیں نا، اس نے پرین شاکر نے کہا کہ لگانی پڑتی ہے ڈبکی ابھرنے سے پہلے. غروب ہونے کا مطلب زوال تھوڑی ہے. اگر آپ اب ریزائن بھی دے جاتے، آپ چھوڑ دیتے ججی کو، تو یہ آپ کا غروب ہونا تھا، وہ زوال نہیں تھا. تو اس لیے مجھے تو یقین مانے کہ شرم آ رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اپنے خورشید پہ پھیلا دیے سائے ہم نے جو خورشید ہمیں ملا تھا پاکستان کے نام پہ، پاکستان کی شکل میں، اس کو اس کے اوپر ہم نے ایسے سائے پھیلا دیے ہیں کہ اس کی روشنی، اس کا نور، اس کا منور ہونا ہم نے سارا گہنا کے رکھ دیا ہے. اب پھر ہم آپ جیسے لوگوں کے ساتھ گزارا کریں گے. اب پھر ہم بیک ٹو سیم بزنس وہ چلے جائیں گے، اولڈ بزنس، یوزول بزنس. ایک دوسرے کو دیکھیں نا، شہادت حق کا کیا کانسیپٹ ہے. حق کی شہادت دینا، اور یہی سب سے بڑا آپ کا امتحان ہوتا ہے. آپ نے اور آپ کے بردر ججز نے شہادت حق کا کام نہیں کیا، اور اب ہمیں ان کے ساتھ اور اسی سسٹم کے ساتھ پھر گزارا کرنا پڑے گا. اور کتنا مشکل ہے اذیت یہ گوارا کرنا. کتنا خوبصورت کسی نے شعر کہا ہے کہ کتنا مشکل ہے اذیت یہ گوارا کرنا، دل سے اترے ہوئے لوگوں میں گزارا کرنا. کیا کہیں. لیکن کوئی بات نہیں، ہم ایسے کریں گے کہ ہم اپنا کام جاری رکھیں گے، کیونکہ ہم تو رومانٹسسٹ ہیں. ہمارا تو کام ہے تراشیدم پرستیدم شکستم. ہم تراشتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں کہ نہیں، اب یہ مسیحا آ گیا ہے، یہ ہمیں بدل دے گا، یہ ہمارے ملک کو آگے لے چلا جائے گا. پھر آپ جیسے جب لوگ ایکسپوز ہوتے ہیں تو شکستم میں پھر ہم آ جاتے ہیں، پھر ہم اس کو توڑ دیتے ہیں، پھر ایک نیا جو وہ خواب ہے اس کو تراشتے ہیں. تراشیدم پرستیدم شکستم، یہی ہماری کہانی ہے.
اور اسی کہانی کی بدولت ہم یہاں تک پہنچے ہیں. مجھے یقین ہے کہ کوئی نہ کوئی تو آئے گا. اور یہ میں آپ کو بتا دوں قاضی صاحب، حساب تو ہوگا، حساب تو ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، نہ آپ کو ہونا چاہیے. اور یہ جو آپ کے بردرز ہیں ان کا بھی حساب ہوگا. اور یہ جب حساب کا وقت آئے گا، میری دعا ہے کہ آپ کو احساس ہو کہ آپ نے کتنے لوگوں کی امیدوں کا وہ جو کسر بنا ہوا تھا اس کو توڑا ہے. ہم بار بار پیٹتے رہتے ہیں کہ کاش کے اس ملک میں انصاف قائم ہو جائے، کاش کے اس ملک میں انصاف کی جو دولت ہے وہ لوگوں کو نصیب ہو جائے. لیکن جب تک آپ جیسے لوگ ہیں مجھے نہیں لگتا کہ ایسا خواب پورا ہونے والا ہے. اور یہ آپ کو میں بتا دوں، حساب تو ہوگا اور بڑا شدید ہوگا. ڈریں اس وقت سے کہ جب پاؤں جمے ہوئے ہوں گے اور پاؤں ہلیں گے نہیں جب تک آپ جواب نہیں دیں گے. اور وہ کتنا کڑا وقت ہوگا، وہ پتہ نہیں کتنے ہزار سال لمبا وقت ہوگا. یاد رکھیں اور ڈریں اس وقت سے، توبہ کریں. یہ زندگی بہت تھوڑی سی رہے گی. آپ چیف جسٹس بھی بن جائیں گے تو کتنا بن جائیں گے؟ چند سال ہی ہیں نا. ان کے لیے آپ اپنی آخرت تباہ اگر کر رہے ہیں تو آپ کا اپنا سودا ہے، آپ کو منظور. آخر میں پھر یہی بات کہ حساب تو ہوگا. اللہ خیر کرے.